السلام علیکم جی، یہ مہمان آ چکے ہیں ہمارے پاس، انہوں نے ٹوٹل 84 جانور لیے ہیں۔ پوچھتے ہیں کون سے علاقے سے ہیں، کتنا مال سستا ملا ہے، مہنگا ملا ہے، یہ منہ زبانیں ان سے پوچھیں گے۔ السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام۔ سب سے پہلے آپ اپنا نام بتا دیں۔ میرا نام ندیم سکندر ہے، بورے والا سے آئے ہیں۔ اپنے جگہ کا پورا ایڈریس بتا دیں، یار دوست وزٹ کرنا چاہتے ہیں۔ 483۔ اچھا، مال آپ کو کس طرح ملا ہے؟ اچھا ماشاءاللہ۔ کتنے جانور لیے ہیں؟ 84۔ 84 جانور۔ آپ کا اسم نام کیا ہے؟ منور۔ کون سا علاقہ ہے آپ کا؟ سیم۔ ایک ہی علاقہ ہے؟ اور جانور ماشاء اللہ کس طرح کے آپ کو ملے ہیں؟ اچھا، چار بکرے آپ نے اپنی قربانی والے لیے ہیں، اور جو ہے نا 78 بکریاں لیے ہیں، اور 2 بریڈر لیے ہیں بڑے ماشاء اللہ سے۔ کینیڈا سے آئے؟ اچھا، کینیڈا سے آئے ہیں ماشاء اللہ سے۔ ادھر آ کے کیسا فیل کیا آپ کو؟ بہت اچھا فیل کیا، آپ لوگوں کی ریپوٹیشن بڑی اچھی ہے۔ اچھا، دوستوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں ادھر آئے ہیں؟ کیا اچھی چیز تو ہے کہ آپ لوگوں نے جو کوآپریٹ ہم لوگوں کے ساتھ کیا ہے، یہ اچھا ہے۔ جی بالکل۔ اچھا، ایک گاڑی آپ کی لوڈ ہوگی، میرے خیال اس میں 62 جانور ہیں، اور باقی جو ہے نا 22 جانور ادھر ہیں، اور جانور ماشاء اللہ سارے اچھے آپ کی پسند کے ملے ہیں نا؟ لوگ بھی اچھے ہیں، جانور بھی اچھے ہیں۔ اچھا اچھا ماشاء اللہ، یہ انہوں نے ایک بریڈر وائٹ بکریوں کے لیے لیا ہے، باقی 22 بکریاں ادھر کھڑی ہیں، باقی جو مال لوڈ ہو گیا نا 62 جانور، یہ بھی آپ کو چیک کرا دیتے ہیں۔ آپ ایک بار آئیں، اچھی چیزیں اور سستے پیسوں ملے ماشاء اللہ سے۔ یہ توجہ کریں ویور، یہ 62 جانور لوڈ ہو گیا جی ماشاء اللہ سے، مہمان آئے ہیں، ان کو بہت اچھا مال اور سستے پیسوں میں دیا ہے۔ آپ لوگ بھی آئیں قربانی کا سیزن لگانے کے لیے، بکرے بھی چاہیے آپ کو مل جائیں گے، بکریاں بھی چاہیے مل جائیں گے، ایک بار آئیں ضرور وزٹ کریں۔ صابر گوڈ فارم، نوید گوڈ فارم، جب بھی آئیں ایک بار ضرور وزٹ کریں، اچھی چیزیں اور سستے پیسوں ملے۔ یہ احمد گوڈ فارم کی طرف سے آپ کو دکھا رہے ہیں، اور 84 جانور بھجن بھورے والا میں جا رہے ہیں۔ جس بھائی کو جانور چاہیے آپ رابطہ کریں 0344-16-11-875، جانور اچھے ملیں گے اور سستے پیسوں میں ملیں گے۔ ویور ماشاء اللہ، انہوں نے 54 بکریاں لی ہیں زیادہ تر، اور باقی ماشاء اللہ سے آپ کو جو ہے نا اور مال بھی چیک کرائیں گے آج رات کو 10 بجے لائیو چلائیں گے۔ احمد گوڈ فارم کو ابھی تک فالو نہیں کیا فالو کر لیں، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ بھی کر لیں ماشاء اللہ سے۔ صابر گوڈ فارم ایک باعث مارک ادارہ ہے، مین روڈ کے اوپر ڈیرا ہے، یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ 62 جانور لوڈ ہو گئے ہیں، 22 جانور اس گاڑی میں لوڈ ہوں گے، ابھی لوڈ کر رہے ہیں ماشاء اللہ سے، اور بریڈر اسی گاڑی میں لوڈ کر رہے ہیں ماشاء اللہ۔ یہ بریڈر آپ چیک کر لیں ویور، بڑا بریڈر لیا ہے انہوں نے، 2 دانت ماشاء اللہ سے، چیز آپ چیک کر لیں ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ، چیز آپ چیک کر لیں، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، بریڈر بھی لوڈ ہو گیا جی۔ ابھی اور 21 جانور رہتے ہیں، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں، رابطہ نمبر لکھ لیں 0344-16-11-875۔ بھائی جان، صابر گوڈ فارم ایک باعث مات ادارہ پورے پاکستان میں، جب بھی آئیں ایک بار رابطہ کر کے ضرور آئیں، 0344-16-11-875۔